Assalamu alaikum. Welcome to the Home Economics podcast, the voice of home economics. I'm your host Nurlan Kamal, and today we have a very special guest here, Dr. Nagmana. She is the senior most member of our food and nutrition department and has established herself as a leading authority in all matters related to food, nutrition, and health. Please welcome Dr. Nagmana. Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. I am really happy कि आप लोग मुझे you have given me opportunity to tell about my career and guide other students also about what I have done in my lifetime. Yes, ma'am. So we wanted to ask you, why did you choose home economics as a field of study, and what have you attained in your career? I haven't chosen home economics. Basically, I was a science student right from the beginning, and my passion was to become a doctor. But because I was engaged at a very early age, तो उस वक़्त फिर मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं थी, तो मेरे इन लॉज की तरफ से बहुत प्रेशर था कि यू बेटर डू होम इकोनॉमिक्स इफ़ यू वांट टू स्टडी अहेड. तो फिर देन आई चोज़ होम इकोनॉमिक्स. तो फर्स्ट ईयर में मैंने फिर होम इकोनॉमिक्स ले लिया था. राइट फ्रॉम द बिगिनिंग जैसे कि मैंने सोच लिया था, क्योंकि व्हेन आई स्टार्टेड ऑल द सब्जेक्ट्स, तो मुझे न्यूट्रिशन जो है वो सबसे क्लोज लगा था मेडिकल के. तो आई डिसाइडेड एट दैट टाइम दैट आई विल डू माई डॉक्टरेट इन दिस सब्जेक्ट, एंड आई स्टडीड माई करियर टेकिंग इंटरेस्ट इन फूड एंड न्यूट्रिशन. और शुरू में ही कॉलेज में आई स्टूड फर्स्ट इन माई कॉलेज, देन इन MSc आई स्टूड सेकेंड इन द यूनिवर्सिटी. तो अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद आई स्टार्टेड माई करियर इन 1990 एज ए लेक्चरर. तो 1990 में व्हेन आई स्टार्टेड एज अ लेक्चरर इन फूड एंड न्यूट्रिशन, एंड आई वाज सिलेक्टेड इन फूड एंड न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह. तो वहाँ से फिर मेरा जो पैशन था, ज़ाहिर है उस वक्त तो मैंने सिर्फ मास्टर्स किया हुआ था, तो मैंने साथ ही फिर अपने आप को PhD में एनरोल करवा लिया था. और फिर मैंने उसके साथ जब PhD किया, तो उसमें स्टडी लीव के दौरान ही आई हैव द अपॉर्चुनिटी टू गो टू बैंकॉक. तो वेयर बिकॉज स्टडी लीव थी, तो मैं उस वक्त स्टडी अपनी कर रही थी, तो वहाँ मैंने बैठ के बजाय टू वेस्ट टाइम मैंने इधर उधर अप्लाई किया, और सिर्फ मेरी मास्टर्स की डिग्री पे मुझे वहाँ साहा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज़ में एज अ कंसल्टेंट उन्होंने हायर कर लिया. तो वहाँ मैंने कोई 1-2 महीने काम किया, और वहाँ वो उनके जो जितने भी रेस्टोरेंट्स थे उनकी मैं मतलब कंसल्टेंट थी, और उनकी जो वेजिटेबल बेस्ड डाइट थी उसको मैं असेस भी करती थी, और उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू वगैरह सब असेसमेंट्स करती थी, और डेफिनेटली उनके जो फूड जो प्रिपरेशन था उसमें हेल्प आउट करवाती थी इंस्ट्रक्शंस दे के. फिर अल्हम्दुलिल्लाह मेरे उसी क्योंकि मेरी हॉस्पिटल बेस्ड स्टडीज़ थी, तो मैं कराची में थी उन दिनों में. वहाँ मैं आगा खान में जाती थी अपने डेटा एनालिसिस के लिए. तो वहाँ मुझे ऑफ़र मिली कि आगा खान ज्वाइन कर लूँ. मैंने अपनी स्टडीज़ के दौरान ही आगा खान ज्वाइन कर लिया, और वहाँ भी मुझे एज ए उन लोगों ने आई वॉज अ स्टूडेंट दो, तो उन्होंने मुझे हेड ऑफ़ न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट का है जो अपनी डिग्री के ऊपर दिया. तो फिर मैंने वहाँ न्यूट्रिशन के जो ज़ाहिर है हॉस्पिटल में सारी ना सिर्फ के पेशेंट्स को देखना, बल्कि उनकी जो है क्लिनिक्स करना उनके साथ, और इन पेशेंट्स आउट पेशेंट दोनों को केटर करना. प्राइवेट विंग एरिया वाज अंडर मी. तो फिर मैंने वहाँ काम किया. फिर उसके बाद दोबारा मैंने वहाँ राना लियाकत होम इकोनॉमिक्स कॉलेज में काम किया. वहाँ मैं डेपुटेशनिस्ट के तौर पे काम किया. फिर मुझे अपॉर्चुनिटी मिली सऊदी अरब में जाने की. तो वहाँ मैंने भी क्लिनिकल न्यूट्रिशन एज हेड ऑफ न्यूट्रिशन डिपार्टमेंट इन किंग फहद हॉस्पिटल. तब मैंने डॉक्टरेट कर ली थी. उसके बाद आई वाज देयर, और फिर वहाँ मैंने अल्हम्दुलिल्लाह मैंने काम किया तकरीबन 2 साल, 1.5 से 2 साल. और फिर वहाँ मैंने बायोरेट्रिक सर्जरी की ख़ास डाइट प्रिपेयर की और सब. तो उस तरह मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी मिली, और सिर्फ मेरी डिग्री के ऊपर. मैं सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि ये जो लोग समझते हैं कि इस डिग्री की कोई वैल्यू नहीं है या कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है. अल्हम्दुलिल्लाह इसकी बहुत वैल्यू है, ना सिर्फ विद इन द कंट्री बल्कि आउटसाइड द कंट्री आल्सो. That was great. Yes, ma'am. So we all want to know what is the role of home economics in professional and personal life. होम इकोनॉमिक्स जो है पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों में बहुत ज़्यादा
اہم رول پلے کرتا ہے. وین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ پرسنل لائف, تو اسپیشلی ٹاکنگ اباؤٹ نیوٹریشن فرام دا نیوٹریشنل ایسپیکٹ, پرسنل لائف میں اگر جب آپ کو اچھا ڈائٹ کے بارے میں پتہ ہوگا تو نہ صرف کہ آپ اپنے لیے ڈائٹ اچھی پلان کر لیتے ہو, ہیلدی ایٹنگ ہیبٹ ڈیولپ کر سکتے ہو, بلکہ اپنی فیملی کے لیے, اپنی کمیونٹی کے لیے, اپنے ملک کے لیے, سب کے لیے جو ہے آپ ہیلدی لائف اسٹائل ان کو بتا سکتے ہو اور اس کے لیے ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہو, جس سے ان کا جو ظاہر اگر ہیلدی لائف اسٹائل ہوگی تو ان کو اتنی کم بیماریاں ہوں گی, اتنی وہ صحت مند زندگی گزاریں گے, اور اتنے ہی ظاہر ہے ایز اے ہیومن بینگ بیکاز دے ول ہیو اے بیلنس ڈائٹ, تو نیچرلی آؤٹ کم بھی ان کا جو ہے بڑا پازیٹیو ہوگا. نا دے کین کنٹریبیوٹ مچ ٹو دا سوسائٹی اینڈ مچ ٹو دیئر فیملی آلسو. تو یہ دونوں جو چیزیں ہیں وہ ہوم اکنامکس میں ہی نہ صرف کہ ہم بیلنس ڈائٹ کے بارے میں پڑھتے ہیں, بلکہ اور وہ خود بھی معاشرے میں بھی جو ہے اگر پروفیشنل لائف میں بھی آگے چل کے انٹرپرینورشپ اپنے جب ان کو خود پتہ چل سکتا ہے تو وہ پھر اپنے آگے جو ہے فوڈ مطلب انڈسٹری میں کام کر سکتے ہیں, کہیں پہ بھی ایز اے کنسلٹنٹ کام کر سکتے ہیں, ہاسپٹل میں کر سکتے ہیں, ایئر لائنس میں کر سکتے ہیں, اپنی خود گھر میں جو ہے فوڈ پریکٹسز کر کے کوئی آئٹمس بنا کے ان کی نیوٹریشنل ویلیویشن بھی کر سکتے ہیں, اور وہ اس کے تھرو دے کین ارن منی. تو یہ دونوں ہی صورتوں میں اٹ از ویری مچ امپورٹنٹ. Yes, ma'am. Next, we want to know, as you said above that you are a PhD doctor, so we want to know the experience. ایکسپیرینس جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کیونکہ الحمد للہ بائی دا گریس آف اللہ میں نے نہ صرف کہ ٹیچنگ میں کام کیا ہوا ہے, تو ایز اے کنسلٹنٹ ساہا گروپ آف انڈسٹریز میں کام کیا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ میں نے کنگ فہد ہاسپٹل میں بھی ایز اے کنسلٹنٹ کام کیا ہوا ہے, اور پھر آغا خان جو ون آف دا لیڈنگ ہاسپٹل ان پاکستان ہے اس میں ایز اے ہیڈ آف نیوٹریشن ڈپارٹمنٹ کام کیا ہوا ہے. تو اس سے میں نے بہت زیادہ سیکھا کہ پیشنٹس کو مطلب کس طرح ہینڈل کرنا چاہیے, اور ان کے نہ صرف کہ جب وہ ہاسپٹل کے انوائرمنٹ میں ہوتے ہیں ان کو کیسے اچھی ڈائٹ پرووائڈ کرنی ہوتی ہے, اچھی کنسلٹیشن دینی ہوتی ہے, بلکہ جب وہ لوگ اپنے گھروں پہ بھی جائیں تو ان کو اتنا اچھا نالج مل گیا ہو کہ وہ اپنے گھروں میں بھی وہی پریکٹسز کریں. اور میں نے جیسے شروع میں نے جم میں بھی ایز اے انسٹرکٹر کام کیا ہوا ہے, تو ایکسرسائز کا کیا رول ہے باڈی میں, ہیلدی لائف اسٹائل کیا ہوتا ہے, یہ سارے جو ایکسپیرینسز ہیں جب آپ اسپیشلی کنسلٹیشن میں جاتے ہو تو پھر آپ یہ جو اپنی ان سب چیزوں کو کر کے ایک کسی بھی ایک انسان کو جس کا چاہے وہ بلیمک ہو یا وہ اوور ویٹ ہو اور یا اس کو کوئی بھی ہیلتھ کا ایشو ہو, تو وہ آپ جیسے ڈائٹ کا ڈرگ کا رول ہوتا ہے اسی طرح امپورٹنٹ ڈائٹ کا رول ہوتا ہے, تو آپ دونوں حساب سے ان کو کیٹر کر سکتے ہو. Yes, ma'am. At last, we would like to ask any message that you want to give the students who want to choose home economics and nutrition as a major to specialize. میں نے جیسے آپ لوگوں کو شروع میں بتایا ہے کہ کیونکہ نیوٹریشن پڑھ کے آپ بہت ایونیوز ہیں فوڈ انڈسٹری میں, فوڈ ٹیکنالوجی میں, ریسرچ جو کمپنیز ہیں ادھر, اور ہاسپٹلس میں, ایئر لائنس میں, یہ ساری اسپیکٹس ہیں جہاں آپ کام کر سکتے ہو. تو آپ کو ضرور اس سبجیکٹ کو مطلب نہ صرف کہ پرسنل لائف کے لیے, پروفیشن گروتھ کے لیے اس کو لینا چاہیے. اور یہ جو آپ کی ڈگری, جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ میں نے صرف ماسٹرز جب کیا تھا تو الحمدللہ مجھے بہت اچھی آفرز ہوئی جابس کی, تو یہ اس ڈگری کو کبھی بھی آپ یہ مت سوچیں کہ یہ آپ کے آگے نہیں کام آئے گی یا پریزنٹلی نہیں, لیکن صرف بات یہ ہے کہ آپ کے اندر کتنا اسپارک ہے, کتنی بہتر طور پہ آپ نے سمجھا ہے سبجیکٹ کو, اتنی ہی بہتر طور پہ اس کو آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں اور ایک معاشرے میں ایک پازیٹیو امپیکٹ ڈال سکتے ہیں. تو میں تو سب کو سجیسٹ کروں گی کہ صرف نارمل بی ایس سی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ یہ سبجیکٹ کرتے ہیں تو اس میں آپ کے لیے اور بہت زیادہ ایونیو, آپ گھر بھی رہ کے بہت کچھ کر سکتے ہو, اور جیسے میں نے بتایا کہ گھر میں بھی آپ جو ہے کوکنگ کر کے, بیکنگ کر کے کر سکتے ہو انٹرپرینورشپ کے لیے, اور باہر تو بہرحال کر ہی سکتے ہو, وہ بھی میں نے آپ کو ایونیوز بتا دیے. تو میں تو بہت زیادہ انکریج کروں گی کہ بچیوں کو زیادہ سے زیادہ اس سبجیکٹ میں آنا چاہیے. تھینک یو سو مچ. Thank you so much, and until next time, thank you.